ہم سفر میں تھے، ایک جگہ تیل لینے کے لیے ٹھہرے، غلطی سے پیٹرول کی جگہ ڈیزل ڈال دیا گیا، گاڑی نہ چلی، پتہ یہ چلا کہ تیل اس میں غلط ڈل گیا ہے۔ اس دن یہ بات سمجھ میں آئی کہ جب ایک معمولی مشین انسانوں کے ہاتھوں کی بنائی ہوئی، وہ صرف تیل کے قسم کے بدل جانے سے نہیں چل سکتی، ایک مسلمان حرام غذاؤں کے ذریعے جنت تک کیسے پہنچ سکتا ہے؟ مزید شارٹ کلپ بیانات کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں۔ جزاک اللہ۔